سیہون شریف میں نیو بس اسٹاپ کے قریب مدرسے کی چھت سے گرنے والے طالب علم جاںبحق جاںبحق ہونے والے طالب علم کی شناخت دادو کے رہائشی 14 سال عبدالکریم ببر کے نام سے ہوئی ہے۔ طالب علم عبدالکریم ببر کی لاش سید عبداللہ شاہ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز منتقل۔ جاںبحق طالب علم عبدالکریم ببر دنیا نیوز دادو کے نمائندہ فاروق ببر کا بیٹا ہے۔ بیٹا عبدالکریم سیہون کے ایک مدرسے میں زیر تعلیم تھا۔ والد فاروق، مدرسے والوں نے اطلاع دی کہ بیٹا عبدالکریم مدرسے کی چھت سے گر کر جاںبحق ہوا ہے، معاملے کی انکوائری کرائی جائے۔ والد فاروق ببر۔